আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা সাইয়িদিল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আল্লাহকে আখরি রসুল, আখরি নবী মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি দাওয়াত আর উসকি মুখালিফত। আজ কি হামারি গুফতগু কা মৌজু হ্যায়, মে হুঁ আপকা মেজবান খলিলুর রহমান চিশতি, আর হামারে তিন মুআজ্জজ মেহমান হ্যায় প্রফেসর মোহাম্মদ ইয়াহিয়া সাহাব, প্রফেসর আব্দুস সত্তার হামিদ সাহাব আর ডক্টর ইদ্রিস জুবাইর সাহাব। তো সবসে পেলে মে দাওয়তে গুফতগু দুঙ্গা ডক্টর ইদ্রিস জুবাইর সাহাব কো কি ও বতায়ে কি আব ভট্টি গরম হো চুকি হ্যায়, তাওহীদ কা পত্থর ফেঁকা যা চুকা হ্যায় আর বুতপরস্ত মাশরে কে অন্দর এক আগ লাগ চুকি হ্যায়, মুখালিফত হ্যায় রসম ও রিওয়াজ কে প্যারোকার, রিওয়ায়ত কে আসির, রসুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম কে খিলাফ সফ আ রা হোতে হ্যায়, ফির ক্যা নতিজা নিকলতা হ্যায় এক দায়ি কো, এক মুবল্লিগ কো জো কহতা হ্যায় কি হামারা খুদা এক হ্যায়, হামারা প্যাদা করনে ওয়ালা এক হ্যায়, এক খুদা হি কি ইবাদত কি জানি চাহিয়ে, এক খুদা হি কি বাত মাননি চাহিয়ে। ডক্টর ইদ্রিস, বিসমিল্লাহ রহমান রহিম। দেখিয়ে ইসলাম নে জো লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ কি বাত কি হ্যায়, মে সমঝতা হুঁ কি দুনিয়া কো সমঝনা চাহিয়ে, ইসমে সিরফ ইতনি বাত কি গই হ্যায় কি দের ইজ নো ট্রু গড বট আল্লাহ আলমাইটি, দুনিয়া মে কোই এসা সচ্চা খুদা হ্যায় নাই সিওয়ায় আল্লাহ তালা কে, বাকি সব ঝুঠে হ্যায়। উসকে কুছ দলাইল হ্যায়, ইয়ে সবই গুফতগু জো হামারি পহলে ভি সেশনস মে হো চুকি হ্যায়, উসি মে ইয়ে বাত কাবিলে গৌর হ্যায় কি ক্যা ইয়ে জুর্ম হ্যায় কহনা কি জো রব মেরা আপকা সবকা খালিক ভি হো, মালিক ভি হো, রাজিক ভি হো, প্যাদা করনে ওয়ালা ভি হো, উসকি ইবাদত কি দাওয়াত দি যায় আর দুনিয়া হামসে নারাজ হো। রসুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সিরফ ইসি চিজ কি দাওয়াত দি থি, আর ও পলট কে ইয়ে ভি কাহা করতে থে কি হাম ভি উস খুদা কো মানতে হ্যায় জিসকে লিয়ে আপ দাওয়াত দেতে হ্যায়, কোই নই বাত নই হ্যায়, আর কুরআন মজীদ নে উনকে ইস দাওয়ে কি তসদীক ভি কি হ্যায়। মিসাল কে তোর পর আবু জাহল নে আর দূসরে বড়ে বড়ে সরদারো নে ময়দান বদর মে নিকলনে সে পহলে খানা কাবা আকে উসকে গিলাফ কো পকড় কে যে দুআয়ে কি থি উনমে এক লফজ ইয়ে ভি হ্যায়, আল্লাহুম্মা ইন কানা হাযা হুয়াল হক মিন ইনদিক ফামতির আলাইনা হিজারাতাম মিনাস সামা আও ইতিনা বিআযাবিন আলীম। এ আল্লাহ ও কে রে, উনকা দাওয়া থা কি হাম আল্লাহ কো মানতে হ্যায়, বলকি উনকা ইয়াকিন থা, ও ইয়াকিন ভি থা, লেকিন ক্যা উস আল্লাহ কো মানতে হ্যায় জো রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মুতারিফ করা রহে হ্যায় ইয়া জিন কে লিয়ে সারে নবী ভেজে গয়ে, হযরত আদম আলাইহিস সালাম সে লেকর নূহ আলাইহিস সালাম সে লেকর মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম তক জিতনে ভি নবী আয়ে হ্যায়, উনহোনে জিস আল্লাহ কি পহচান করাই হ্যায় ক্যা উসকো মানা গয়া। আব দেখিয়ে ইয়েহি মক্কি লোগ জো খানা কাবা কে রখওয়ালে ভি হ্যায়, হাজিয়ো কো সত্তু ভি পিলাতে হ্যায়, আর পুরে খানা কাবা মে উনকা বড়া এহতরাম হ্যায়, পুরি দুনিয়া মে উনকা এহতরাম হ্যায়, আলমে রব হ্যায়, মগর উনকে বারে মে সিরফ কুরআন নে ইতনা কাহা, আল্লাযিনা কাফারু ওয়াসাদ্দু আন সাবীলিল্লাহি আযাল্লা আমালাহুম, কে জিন লোগো নে লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ কো নাহি মানা আর লোগো কো ইস তরফ আনে সে রোকা, ও ইয়াদ রাখে উনকে সারে আমল বরবাদ হো গয়ে। ইনি জো ভি উনহোনে কাম কি হ্যায় দুনিয়া মে, চাহে কিতনে ওয়েলফেয়ার কে কাম কি হো, কিতনি বড়ি বড়ি ইমারতে ডোনেশনস মে দি হো, কলেজেস খোলে হো, ইউনিভার্সিটিয়াঁ খোলি হো, লাইব্রেরিয়াঁ খোলি হো, হসপিটাল বনায়ে হো, জো কুছ ভি কিয়া হ্যায়, আযাল্লা আমালাহুম, ইস কলমে কো কবুল না করনে কি ওয়াজহ সে উনকা কোই আমল আল্লাহ কি বারগাহ মে হ্যায় কোই হাসিয়াত নেই। ডাক্তার সাহেব, আপনে ও হাজিয়ো কো সত্তু পে লানে কি বাত কি এক মিনিট, আর ও কলমা না পড়নে কি, কুরআন মজীদ ভি তো ইয়েহি কহতা হ্যায়, আজআলতুম সিকায়াতাল হাজ ওয়া ইমারাতাল মসজিদিল হারাম কামান আমানা বিল্লাহি ওয়াল, তারজমা যারা আপ ফরমা দিন। ইনি ও লোক ইয়েহি সমঝতে থে না কি হাম হাজিয়ো কো জো পানি পিলাতে হ্যায় আর খানা কাবা কো আবাদ রাখতে হ্যায়, ইয়াহ ইবাদত হো রহি হ্যায় বুতো কি আর হামারি নিগরানি মে সারা কুছ হো রহি হ্যায়, হাম সুপারভিশন করতে হ্যায়, তো ইসলিয়ে হাম বখশে বখশে হ্যায়, বড়ি শায়, মগর আল্লাহ নে ফরমায়া নাহি তুমারা ইয়ে কাম উস মোমিন কি তরহ নাহি হো সকতা জো সিরফ আল্লাহ পর আল্লাহ কো মানতা হ্যায়, আল্লাহ কো মানা সবসে বড়ি চিজ, ঈমান রাখতা হ্যায়। প্রফেসর সাহেব, ইয়াহ মে ইয়ে পুছনা চাহ রাহা থা আর জাননা চাহ রাহা থা
ایک وجہ نزا کا ذکر تو ڈاکٹر ادریس نے کیا کہ ایک طرف بت پرستی ہے اور دوسری طرف خدا واحد کی طرف دعوت. لیکن قرآن مجید سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دو اور بھی اعتراض ان کی طرف سے اٹھائے گئے تھے. پہلا اعتراض یہ, بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم فقال الکافرون ھذا شیء عجیب اذا متنا وکنا ترابا ذلک رجع بعید. اب حالانکہ وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد تھے, مشرکین مکہ, اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد تھے اور توحید اور رسالت اور آخرت کے بنیادی تصورات کا کچھ نہ کچھ بیت اللہ کے متولی ہیں, کسٹوڈین آف کعبہ ہیں, وہ خانہ کعبہ کے برہمن تھے. اس کے باوجود وہ یہ کیوں اعتراض کر رہے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے اور ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی, یہ واپسی, یہ دوبارہ ہم پیدا کیے جائیں گے, یہ ہماری عقل میں نہیں آتی, یہ بیونڈ کمپریہنشن ہے. یہ کیا اعتراضات تھے ان کے؟ اور اس کے لیے پھر اسلام کی طرف سے کیا جواب پیش کیا گیا؟ دونوں اعتراضات حقیقت میں نہ ماننے کے لیے ہیں. اگر ان میں سے وہ ہستی اللہ کا پیغام پہنچائے جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ اس سے سچا کوئی نہیں اور اس سے زیادہ امانت دار کوئی نہیں, تو پھر اعتراض کا ایک اعتراض تو نہیں ہونا چاہیے. اور کہا انبیاء سب نے کہ ساری عمر گزاری نہیں تمہارے اندر, کہاں دیکھا ہے کہ جو. اور پہلی جو بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا پہ جب کہا کہ میں اگر تمہیں بتاؤں کہ ادھر ایک فوج آ رہی ہے جو تم پہ حملہ ہو رہی ہے تو تم کیا کرو گے؟ تصدیق کرو گے؟ ہاں تصدیق کریں گے. ما جربنا علیک کذبا ابدا, کبھی نہیں. تو وہ تو ایک کوئی اجنبی آ جائے جس کے بارے میں پتہ نہیں جھوٹ بول رہا ہے کہ سچ بول رہا ہے, اور جس کو تم جانتے ہو پہلے دن سے اور جس کی زبان سے کبھی غلط بات نہیں نکلی, یہ شیطان عقل الٹ دیتا ہے انسان کی. جو اس کے پنجے چڑھ جاتا ہے, سیدھی سادھی جو عقل کی بات ہے وہ اس کو الٹ کرنا شروع کر دیتا. پروفیسر صاحب, یہ جو بات ہے آپ کی ماشاءاللہ, اس میں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس اللہ کی دعوت دی ہے اور آپ پر اعتراض کیا جاتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی اعتراضات آج ہیں. آپ کی شخصیت کے ان حوالوں سے بات نہیں کی جاتی کہ یہ رسول ہیں, ان کی سچائی کی دلیل کیا ہے, وہ نہیں کہتے, بلکہ آپ کے اندر اور خامیاں تلاش کر کے دنیا کو متنفر کرتے ہیں اور خود نہیں مانتے. اس وقت تو کم از کم صادق اور امین کہا جاتا تھا, اس صادق اور امین کہنے میں آج بھی کوئی انکار نہیں کرتا کیونکہ آپ کے اندر سے کچھ ایسی ملتی نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ چیزیں ملی ہیں تو اتنی ملی ہیں, مجھے آپ نے جوانی, آپ نے ایک بچی سے شادی کر لی, آپ نے یہ کام کیا, آپ وہ کام کی, اتنی شادیاں کر رکھی ہیں, یہ کوئی بات ہے؟ ہم اپنے آپ کو گفتگو کریں گے, اس پہ گفتگو کریں گے. کشمکش, جی جی, مشرکین مکہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کشمکش, اس کے اثرات اور وجوہات اور اس کے نتائج, اثرات, جی, کتنے لوگ اسلام لے آتے ہیں اور پھر وہ جو نئے مسلمان ہیں ان کی کشمکش بسم اللہ الرحمن الرحیم کے والدین سے ہوتی ہے, بہت شکریہ, برادری سے ہوتی ہے. کشمکش کی جو وجوہات ہیں ان کی طرف آپ نے اشارہ کیا, اس میں بنیادی وجہ تو اعلائے کلمت اللہ اور توحید, کہ وہ یہ کہتے تھے کہ اجعل الالہت الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. یہ کیا بات ہوئی کہ ہم 360 کی پوجا کرتے ہیں پھر بھی ہمارے کام نہیں ہوتے, اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتا ھے کہ صرف ایک کی پوجا کرو, ان ھذا لشیء عجاب. یہ بات تو بڑی تعجب کی بات ہے, اور ان ھذا لشیء عجیب, بڑی عجیب بات. ایک تو کشمکش کی اور اختلاف کی بنیادی وجہ یہ ہے صرف مختصر طور پر. دوسری وجہ وہی جو آپ نے کہی کہ وہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ یہ اس زندگی کے بعد کوئی اور زندگی بھی ہے, یعنی آخرت کا انکار کرتے تھے اور یہ کہا کرتے تھے کہ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, کہا اس بسیدہ ہڈی کو کون دوبارہ پیدا کرے؟ اللہ نے کہا میرا رسول میں جواب دیتا, آپ اپنی زبان سے میری طرف سے جواب دیجئے. یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, اول مرہ, جس اللہ نے اس ہڈی کو سب سے پہلے پیدا کیا تھا جبکہ اس کا کوئی نام و نشان نہیں تھا. یعنی تخلیق اول سے تخلیق ثانی پر استدلال کیا, استدلال کیا. یعنی اتنی چیزیں بنا کے دکھا چکا ہوں,
دوبارہ اسمبل کرنے کے بارے میں تمہیں شک لاحق ہو رہا ہے. تو یہ ایک کشمکش کی وجہ جو ہے یہ عقیدہ آخرت کا انکار. پروفیسر صاحب مجھے وقفہ لینا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے, وقفے کے فوراً بعد انشاءاللہ دوبارہ پروفیسر صاحب آپ سے ہم کلام ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے, بڑا مہربان نہایت رحم والا, انصاف کے دن کا حساب ہے. قوموں کے عروج و زوال کا پیمانہ ہے قرآن. اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. انسان کو انسان بنانا ہے مقصود قرآن. ہم کو سیدھے رستے چلا, ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا, نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے گمراہوں. عالم دنیا, عالم برزخ, عالم آخرت, ان تینوں مراحل میں کامیابی سے ہمکنار کرنے والا ہے قرآن. الف لام میم. قرآن سے تعلق کیسے قائم کریں یہ جاننے کے لیے دیکھیے ہمارا پروگرام فیضان کتاب و سنت صرف پیس ٹی وی اردو پر. حاصل کیجئے وہ تعلیم جو انسانیت کے لیے ہے باعث ہدایت. فیضان کتاب و سنت ہر بدھ رات 7:30 بجے اور دوبارہ صبح 10:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. ڈائیلاگ, ڈسکشن, ڈبیٹ, ریبٹل, کنکلوژن, ایلیمینیٹ مسکنسپشنز اباؤٹ ریلیجن, گیٹ انلائٹنڈ. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Har Itwar, raat 8:30 baje aur dobara subah 8:30 baje India mein Peace TV Urdu par. Quran ki ayat ko, Rasool ki har baat ko, Momin hi samajhta hai. Zakat ke ahkamat ko. اسلام نے اس کو کس قدر اہمیت دی ہے, کون کون سی خیر خائی ہے جو خائی ہے. ڈاکٹر محمد حماد لکھوی. جو اسلام زکوٰۃ کے ذریعے کرتا ہے. زکوٰۃ کی بڑی اہمیت ہے تاکہ ایک مسلمان کا سارا مال اللہ تعالیٰ کے ہاں پاک تصور ہو. مال کی پاکی اور حفاظت کے لیے, مسلمانوں کی ترقی کے لیے, ایمان کی پختگی کے لیے زکوٰۃ سے اچھے خصائل پیدا ہوتے ہیں. سخاوت ہے, انسانیت کے ساتھ ہمدردی ہے. زکوٰۃ کی ادائیگی ضروری ہے مومنانہ زندگی کے لیے. زکوٰۃ اللہ تعالیٰ نے جو عائد کی ہے. حافظ صلاح الدین یوسف. تو وہ ٹیکس نہیں ہے, یہ ایک عبادت ہے. جانیے اس اہم عبادت کا مقصد جس سے سمر جائیں گے مسلمانوں کے حالات. احکام زکوٰۃ ہر سنیچر رات 7:30 بجے اور دوبارہ رات 2:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. جی پروفیسر, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ کفار مکہ, مشرکین مکہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو وجہ نزاع ہے, جو کشمکش کی بنیادی وجوہات ہیں, وہ مختصر سے الفاظ میں تین ہیں. ایک توحید الہی کی دعوت, اور نمبر دو ان کا عقیدہ آخرت سے انکار, اور تیسری بات جو میں کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ ان کا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بارے میں نظریہ بڑا غلط تھا. بشر اور رسول, وہ اس کو ماننے کے جیسا آپ نے کہا کہ یعنی وہ باہر ایک ہی ذات میں بشریت اور رسالت جمع نہیں ہو سکتا. اس کو وہ جمع کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اور سورت بنی اسرائیل کی آیت ہے, ان کی ایمان لانے میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ بھی تھی ایک, کہ وہ کہتے تھے ابعث اللہ بشر الرسول,
کیا اللہ نے ایک بشر کو ڈاکٹر صاحب رسول بنا دیا؟ کہ بشر ہے, ہمارے اندر پیدا ہوا, ہم نے اس کا بچپن دیکھا, جوانی دیکھی, لڑکپن دیکھا, شادی ہوتے دیکھی, بچے پیدا ہوتے ہوئے دیکھے, اور اب یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں. وہی آپ کی بات کہ وہ کہتے تھے کہ وہ باہر سے آئے, بلکہ قرآن بھی تو یہ بھی کہتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ اگر اللہ نے کسی کو رسول بنانا ہی تھا تو پہلے نمبر پر تو اسے کسی فرشتے کو رسول بنانا چاہیے تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا کہ اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے, مطمئنین فی الارض لو کان فی الارض ملائکۃ یمشون, اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے, کوئی نوری مخلوق آباد ہوتی, تو میں ان کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے کوئی نوری فرشتہ بھیج دیتا, لیکن زمین پر بسنے والے تو انسان ہیں, ان انسانوں کی ہدایت کے لیے میں نے انسانوں میں سے رسول بھیجا ہے جو ان انسانوں کی طرح کھاتا بھی ہے, پیتا بھی ہے, سوتا بھی ہے, جاگتا بھی ہے, اس کی بیوی بھی ہیں, بچے بھی ہیں, اور اس کی رشتہ داریاں بھی ہیں, تعلقات بھی ہیں, اس کی انسانی حوائج اور ضروریات. یہی تو میں نے تمہیں بتانا ہے کہ تم نے اپنی زندگی اس کے مطابق گزارنی ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, اس لیے اللہ فرماتا ہے کہ میں نے اپنا رسول انسانوں میں انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے. اور پھر وہ یہ بھی کہتے تھے کہ چلو اگر آ ہی گیا ہے, اللہ نے بھیجنا ہی تھا کسی کو رسول بنا کر انسانوں میں سے, تو اس یتیم اور غریب کو ہی بھیجنا تھا. استغفر اللہ, کہتے تھے لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, ان دونوں بستیوں میں سے کسی کو اللہ تعالیٰ رسول بنا دیتا, اس غریب آدمی کو اللہ نے رسول بنانا تھا. تو اللہ نے کہا کہ یہ تمہارا فیصلہ کرنے والی بات نہیں ہے, اللہ عالم حیث یجعل رسالۃ, یہ اس کا فیصلہ ہے, اس کی بات کہ اس نے ایسی ہستی کو رسول بنایا ہے کہ اس 40 سالہ زندگی اعلان نبوت سے پہلے کی تمہارے سامنے کھلی کتاب ہے. آپ نے سب سے پہلے اپنی سیرت کو پیش کیا, اپنا کردار پیش کیا, اور کہا کہ لبث فیکم عمر سنین, میں نے تمہارے اندر 40 سالہ زندگی گزاری ہے, بتاؤ میرے اندر کوئی عیب دیکھتے ہو؟ کیف وجدتمونی صادقا ام کاذبا, مجھے جھوٹا سمجھتے ہو کہ سچا سمجھتے ہو؟ تو سب نے بیک زبان کہا تھا جربنا کا مرارا ما وجدنا فیک الا صدق. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کا بے شمار مرتبہ تجربہ کیا ہے, ہم نے آپ کو ہمیشہ سچا ہی پایا ہے, لیکن اس کے باوجود تعصب, ضد, ہٹ دھرمی کی وجہ سے وہ آپ کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے, بلکہ مخالفت پر آمادہ تھے, دشمنی پر آمادہ تھے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعوت توحید پیش کی تو نوجوانوں پر کیا اثرات مرتب ہوئے, اور ان کے والدین اور ان کے بزرگان کا کیا رویہ تھا؟ حضرت سعد بن ابی وقاص, حضرت زبیر بن عوام, حضرت بلال, حضرت قبیب, حضرت عثمان بن مزون, حضرت عثمان بن عفان, ہاں جی, تو یہ بتائیے کہ ہم جیسا کہ سنتے آئے ہیں اور پڑھتے آئے ہیں کہ ان کی اسعد بن ابی وقاص 17 سال کے تھے, سعید بن زید 12 سال کے تھے, اور عبد الرحمن بن عوف 16-17 سال کے تھے. یہ سارے جو عشر مبشرہ کے بڑے بڑے نام ہمارے سامنے آتے ہیں, سوائے حضرت عثمان کے اور حضرت ابو بکر صدیق کے, ان سب کی عمر 16-17-18-19-20 سال ہی کی تھی. اس کے برخلاف مخالفت کرنے والے جو ہیں ان کے بزرگان. گزارش یہ ہے, بزرگ جو ہوتے ہیں نا, ادکڑ, زیادہ عمر والے, وہ اپنی ریت کو, اپنے رسموں کو, اپنے رواجوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. نوجوانوں کے اندر ایک جذبہ تجسس ہوتا ہے, جستجو ہوتی ہے, تو انہوں نے اپنی ذہنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر جب تقابل کیا کہ اللہ کے رسول کیا کہتے ہیں اور ہمارا پرانا مذہب کیا کہتا ہے, ہمارے آبا و اجداد کیا کہتے ہیں, تو وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جو ہے وہ برحق ہے, مبنی بر صداقت ہے اور سچی ہے. اور انہوں نے آپ کی سیرت کو بھی دیکھا, آپ کے کردار کو بھی دیکھا کہ یہ جس نے آج تک کبھی جھوٹ نہیں بولا, آج تک کسی سے بددیانتی نہیں کی, کسی سے خیانت نہیں کی, کسی سے بد کلامی نہیں کی, بلکہ ہمدردی ہی ہمدردی ہے, خلوص ہی خلوص ہے, محبت ہی محبت ہے, تو انہوں نے اپنے بڑوں کے خلاف علم بغاوت بلند کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا. ان نوجوانوں نے اپنے آبا و اجداد کے غیر فطری مذہب کے خلاف علم بغاوت بلند کر دی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا
ساتھ دینے کا، آپ کی مدد کا، آپ کی معاونت کا، آپ کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کر لی. اور جب یہ ہوا تو پھر گھروں میں کشمکش شروع ہو گئی. انہوں نے کہا ہم تمہارے باپ ہیں، ہم تمہارے دادا ہیں، ہم تمہارے بڑے ہیں، ہم سے آنے ہیں، تم بچے. انہوں نے کہا گھر میں فتنہ، گھر گھر آج کی اصطلاح میں یوں کہہ لیں کہ گھر گھر میں فتنہ کا لفظ میں تو نہیں بولتا، اختلاف پیدا ہو گیا. حقیقت تو یہ ہے کہ ہر گھر میں بیج لگ گیا ایمان کے درخت، ایمان کے درخت کا. جزاکم اللہ خیر. شجر طیبہ کا بیج لگ، شجر طیبہ جو ہے، آخر کار سب اسی پہ آئے، سب اسی پہ آئے، سب ادھر آ گئے. دیکھیں نا حضرت سعد رضی اللہ عنہ، والدہ نے کھانا چھوڑ دیا، اور لکھا ہے کتابوں میں کہ حضرت سعد کے بارے میں مکہ مکرمہ کے اندر مشہور تھا کہ ابر بے امی، اپنی مکے کی سرزمین میں سب سے زیادہ خدمت گزار تھے. تو ماں نے چیلنج کیا اور ماں نے سمجھا کہ اگر میں احتجاج کروں گی تو ساتھ جو ہے وہ اللہ کے رسول کے ایمان سے پھر جائے گا، واپس آ جائے گا. کھانا چھوڑ دیا، تین دن گزر گئے، نہیں کھایا، اور کہا کہ میں سر میں تیل نہیں ڈالوں گی اور نہاؤں گی نہیں. اور کہا کہ بس ساتھ میرا ایک ہی مطالبہ ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کو تم نبی مانتے ہو، اللہ کی توحید کو مانتے ہو، اس کا انکار کر. اب حضرت سعد کے لیے یہ بڑا مشکل کام تھا، ایک طرف ماں ہے اور ایک طرف توحید اور اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو وہ بڑی پریشانی اور کشمکش اور ذہنی الجھاؤ کی صورت میں رسول پاک کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ نے پوچھا ساتھ تمہارا رنگ کیوں اڑا ہوا ہے؟ کہا اللہ کے رسول یہ واقعہ آ گیا. اللہ کے رسول ابھی جواب نہیں دے پائے تھے کہ آسمان سے وہی آ گئی، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. جب تمہارے ماں باپ تمہیں شرک پر آمادہ کریں، پھر ماں باپ کو تو چھوڑا جا سکتا ہے، توحید اور رسول پاک کو نہیں چھوڑا جا سکتا. فلا تطعہما، ان کی تابعداری نہیں ہوگی، فرما برداری نہیں ہوگی. تو یہ وہ کشمکش ہے جو اہل توحید اور اہل شرک کے درمیان، اور توحید پھر ایسی قوت ہے چشتی صاحب، اور پھر بالآخر انہیں جی جی ہجرت حبشہ پر مجبور ہونا پڑا. پھر ایسی قوت ہے، ایسی استقامت ہے، اور اتنی جرت انسان کے اندر پیدا کرتی ہے کہ وہ دنیا کی ہر چیز کو چھوڑ دیتا ہے لیکن اللہ کی توحید کو نہیں چھوڑتا. اور اسی توحید ایمان من قال لا الہ الا اللہ، اور اسی توحید کی پاداش میں پھر سن 5 نبوی میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو مکہ مکرمہ سے ہجرت کرنا پڑے. مظالم قریش کے جو تھے، دشمنوں کے جو سختیاں تھیں، تلخیاں تھیں، ظلم تھے اور زیادتیاں تھیں، ان سے بچنے کے لیے اللہ کے رسول نے اجازت دے دی کہ بھئی جاؤ ہجرت کر جاؤ. صاحب یہ بات بھی واضح کر دیجئے کہ جب دلائل واضح ہوں، حق روشن ہو، اذان قبول کر رہے ہوں، تو باطل اس کا مقابلہ سوائے تشدد کے اور کسی طریقے سے نہیں کر سکتا. کیا بات کی، بہت بڑی بات کر دی آپ نے. تشدد کا شیوا، اور تشدد کفر ہی کا شیوا ہے. بالکل صحیح. اسلام تشدد سے دعوت اور اس کو اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ اس کے برعکس. یہ دیکھیے کہ اسلام کو جب مدینہ میں غلبہ حاصل ہوا ہے تو قیدی ان کے جو آئے ہیں کسی پر تشدد نہیں ہوا، کسی پر کوئی زیادتی نہیں، بھوکا رہ کے ان کو کھلایا، بھوکا رہ کے ان کو کھلایا، اور پھر ان کو فدیہ دے کے تھوڑا بہت چھوڑ بھی دیا ہے. اپنے کپڑے اتار کے ڈاکٹر صاحب ان کو قیدیوں کو دے دیے. نہیں تھا جس کے پاس نہیں تھا اسے کہا پڑھا دو، پڑھا دو، لکھنا سکھا دو. یہ کون سا فدیہ ہے؟ معاف کیجئے، ہمارا وقت بالکل اختتام تک پہنچ چکا ہے. ناظرین و سامعین، آپ نے یہ جانا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کرنے والے لوگ ابتدا میں نوجوان تھے، اور یہ بات ہمارے سامنے آئی ڈاکٹر صاحب کی طرف سے کہ اصحاب کہف جنہوں نے غار کے اندر پناہ لی تھی وہ بھی نوجوان تھے. یہی معاملہ آخری رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے نتیجے میں ہمارے سامنے آیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ صرف چند نوجوان تھے جنہوں نے ہر قسم کی مخالفت اور ہر قسم کے تشدد کے باوجود اسلام کی دعوت توحید کو قبول کیا اور اس پر سختی سے ڈٹے رہے اور کاربند رہے. معذرت کے ساتھ یہاں میں ایک نوجوانوں کو ایک پیغام دینا چاہوں. جی جی، جوانی کی بات آپ کر رہے ہیں، نوجوانوں کہ جوانی میں عدم کے واسطے سامان کر غافل. اے ملت کے جوانوں، اٹھو اور توحید کی اشاعت کے لیے کمر بستہ ہو جاؤ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پھیلانے کے لیے مستعد ہو جاؤ. جوانی میں عدم کے واسطے سامان کر غافل، مسافر شب کو اٹھتے ہیں جو جانا دور ہوتا ہے. جی اپنی بات جاری رکھیں. پروفیسر یحییٰ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جب
دلیل کے جواب میں کوئی دلیل نہیں ہوتی، اس کا لازمی نتیجہ تشدد ہوتا ہے، چونکہ فریق مخالف قوی دلیل پیش نہیں کر سکتا، اس لیے جبر ستم اور تشدد پر اتر آتا ہے، اور یہی کچھ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر ایمان لانے والے ابتدائی نوجوانوں کے ساتھ ہوا۔ یہاں آپ تمام حضرات کے لیے ایک پیغام ہے، آپ بھی اپنے ضمیر کا جائزہ لیجئے اور سوچئے کہ جن کی ہم عبادت کر رہے ہیں، ہمارے ماں باپ کر رہے ہیں، ہماری برادری اور ہمارا خاندان کر رہا ہے، کیا یہ عبادت صحیح ہے یا نہیں ہے؟ کیا ہمیں سورج چاند کی پوجا کرنی چاہیے؟ کیا مرے ہوئے انسانوں کی پوجا کرنی چاہیے؟ کیا عیسیٰ کی عبادت کرنی چاہیے؟ اسی طرح اور بہت سارے خدا ہم نے بنا لیے۔ عبادت پوجا صرف اور صرف ایک خدا کی لازمی اور ضروری ہے، جس نے ان تمام باطل خداؤں کو پیدا کیا ہے، تمام انسانوں کو پیدا کیا ہے، آپ کو ہم کو، جس نے یہ دنیا بنائی ہے، صرف ایک خدا ہی عبادت کے لائق ہے اور وہی معبود ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔